अम्मा बाद। मेरे भाइयों और दोस्तों, दुनिया के इंसानों पर जो सबसे बड़ा हादसा और सबसे बड़ी मुसीबत आने वाली है वो मौत है। अकबर फ़ज़अत, हदीस में आता है कि इब्ने आदम पर सबसे बड़ी आफत जो आने वाली है वो मौत है। और इंसानी फितरत ये है कि ये छोटी छोटी आफतों के बारे में भी सोचता है, मंसूबे बनाता है, प्रोग्राम बनाता है, कल की सोच रखता है। जितनी भी अल्लाह ने मखलूक पैदा की है, इसमें कोई मखलूक ऐसी नहीं जो कल के बारे में सोचती हो। चींटी गल्ले इकट्ठे करती है, शहद की मक्खी शहद बनाती है, कल की सोच से नहीं, अपनी फितरत से मजबूर होकर। उसको ये नहीं पता कि ये मेरे कल काम आएगा। उसके अल्लाह ने जिबिल्लत ऐसी बनाई है कि वो जमा करती रहती है। इंसान सोचे समझे मंसूबे के मुताबिक कल के लिए सोचता है। अल्लाह ताला भी हमें कल के लिए परेशान कर रहा है, फिक्रमंद कर रहा है। इत्तक़ुल्लाह, करो, वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, देखो कल आगे क्या भेज रहे हो। और अल्लाह का नबी भी कह रहा है कि गदन अल हिसाब वला अमल, कल हिसाब होने वाला है और अमल कोई नहीं कर सकता उस वक्त। तो ये सबसे बड़ी आफत और मुसीबत है कि इंसान ये दुनिया छोड़ जाता है। कितने अरमानों से आप लोगों ने घर बनाए हुए हैं, और हर शख्स ने, हत्ता कि चिड़िया भी घोंसला बड़े शौक से बनाती है। एक बिजड़ा वो छोटा सा, वो भी बड़े शौक और ज़ौक से अपने तिनके इकट्ठे करता है और अपने लिए घोंसला बनाता है। यह हर जानदार की फितरत है कि रहने के लिए कोई न कोई ठिकाना तो बनाता है। कितने अरमानों से इंसान घर बनाता है और फिर खामोशी से छोड़ के लोगों के कंधों पे सवार होकर जाकर वो अंधेर कोठड़ी में जाके सो जाता है। स्पेन से कंबल मंगवाए सोने के लिए, 10 बरस भी सोने न पाए थे कि हमेशा के लिए मिट्टी की चादर ओढ़ के सो गए। बड़े सारे डिजाइन देखकर पलंग बनवाए, बेड बनवाए, और जब उठे तो एक पल में उठ के चले गए और जाकर मिट्टी के बिस्तर पे हमेशा के लिए सो गए। अपनी खासगाह में बड़ी डिजाइन की लाइटें लगवाई, बड़े उसके लिए खूबसूरत कुमकुम में बल्ब लगवाए, और चंद दिन भी नहीं रहने पाए थे कि उठ के अंधेर कोठरी में जाके सो गए। हर वक्त अपने घर को चमकाने वाले जाकर वहशत और तन्हाई के घर में और कीड़ों के साथ जाके सो जाते हैं। बदन पे एक चींटी आ जाता आदमी उसको झाड़ देता है, मार देता है। आज इसके बदन पर करोड़ों कीड़े फिर रहे। जिस चेहरे को गर्मी से बचाता है, सर्दी से बचाता है, भूख से बचाता है, थकन से बचाता है, उसी चेहरे पर आज कीड़ों का हमला है। कोई उसकी आंखें खा रहा है, कोई उसकी गाल खा रहा है, कोई उसकी जबान नोच रहा है, कोई उसके टांगों को लगा हुआ है, और वो पेट जिसको भरने के लिए सारी जिंदगी थके खाता रहा, वही पेट कब्र में सबसे पहले फूट जाता है। और अल्लाह ने फरमाया, ए मेरे बंदे, दुनिया को लालच की नजर से मत देखा करो। कब्र में सबसे पहले तेरे वजूद को जो कीड़ा खाता है वो तेरी आंखें ही होती। सबसे पहले ये शमा बुझती है और इसी को अल्लाह निकालता है और कीड़ों को खिला देता है। तो जिस इंसान का ये हसरतनाक अंजाम हो कि मौत उसकी शिकारी हो, आफात के फंदे चारों तरफ उसके गिर्द कायम किए जा चुके हों, मुसीबतों की खाइयां कदम कदम पे उसके लिए खोद दी गई हों, गमों के बादल कभी उसके उफक से हटते ही न हों, खुशियों की किरण बिजली की चमक की तरह आके गुजर जाती हो, परेशानियों और तफक्कुरात के समंदरों में डूबा हुआ हो, और बीमारियां उसके साथ अपना किरदार अदा कर रही हों, दोस्तों की बेवफाइयां
اولاد کی نافرمانیاں اس کے دل پہ نشتر چلا رہی ہوں. قبر روزانہ اسے پکار رہی ہو، انا بیت الوحشہ، انا بیت الدود، انا بیت الظلمہ، میں تنہائی کا گھر، میں اندھیروں کا گھر، میں کیڑے مکوڑوں کا گھر، میرے پاس آنا ہے تو کچھ زیادہ راہ لے کے آنا. آپ اس زندگی کی گہرائی میں ذرا دیکھیں، گہرائی میں تو یہ کتنی ناپائیدار، بے ثبات، بے وفا، بے قرار زندگی ہے کہ جہاں کہیں پل انسان کو قرار نہیں، کہیں پل انسان کو ٹھہراؤ نہیں. تھوڑی سی خوشیاں دیکھتا ہے اور پھر چاروں طرف غموں کے بادل. ایک خوشی کو لینے کے لیے لاکھوں اس کو پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، اور وہ خوشی آتی ہے اور چلی جاتی ہے اور پتہ بھی نہیں چلتا. پھر وہی تنہائیاں، وہی غم، وہی پریشانیاں اس کا مقدر بن جاتی ہیں. پھر ایک دن یہ زندگی کا تار بھی توڑ دیا جاتا ہے اور اٹھا کے اپنے ہی اٹھا کے جا کے قبر میں ڈال کے آ جاتے ہیں. اور پھر اس کا یہ ہو جاتا ہے كنا كندمان جديمة حقبة من الدهر حتى قيل لن يتصدعا فلما تفرقنا كأني ومالكا لطول اجتماعنا لم نبت ليلة معا. میں اور جزیمہ، یہ شعر پڑھا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے اپنے بھائی عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کی وفات پر، کہ میں اور عبد الرحمن ایسے رہے کہ لوگ کہنے لگے کبھی جدائی نہیں ہوں گے، اور جب جدائی پڑی تو یوں لگتا ہے جیسے کبھی مل بیٹھے ہی نہیں تھے، ایک پل کو بھی نہ بیٹھے تھے. یہ حالات کو آپ ہاتھوں سے پروان چڑھا رہے ہیں. تو چند مہینوں کے بعد ان کو یاد بھی نہیں رہے گا کہ کسی نے ہمارے لیے اپنی جوانی کو کھلایا تھا، اور کوئی ہمارے لیے گرمی سردی میں دھکے کھاتا تھا، اور کوئی ہمارے لیے اپنے جذبات کو ذبح کر کے جوڑ جوڑ کے ایک ایک اینٹ جوڑ کے ہمارے لیے آشیانہ بنایا تھا. اس نے یاد نہیں رہے گا کہ کوئی ماں تھی جس نے پیشاب دھو دھو کے اپنے وجود کو ناپاک کر دیا تھا، اور پخانے دھو دھو کے اپنے آپ کو بھی برباد کر دیا تھا، اور راتوں کو اٹھ اٹھ کے اپنی ہر خواہش کو اس نے دفن کر دیا تھا. جب وہ ماں مرے گی، اب تو زندگی میں ہی آنکھیں پھر جاتی ہیں، لیکن جب وہ مریں گے تو یوں لگے گا جیسے کوئی ماں باپ کے بغیر ہی ہم ہیں، کوئی ہمارا ہے ہی نہیں. بھول جاتے ہیں سب کہ بے ثبات جہان ہے، کوئی اس میں وفا نہیں، مہر نہیں، قرار نہیں، ثبات نہیں. تو موت اس کا سب سے بڑا حادثہ ہے کہ ایک وجود مٹی میں جا کے سو جاتا ہے. پھر ایک زمانہ آتا ہے قبر بھی اکھڑ جاتی ہے، قبر اکھڑ جاتی. اور ہاں اکھڑنے کے لیے پکی قبر بنانا پسندیدہ کیوں نہیں کہ جو چیز ٹوٹنے والی ہے اسے مت سنبھال کر رکھو، اس نے ٹوٹ ہی جانا ہے، بلکہ منع ہے پکی قبر بنانا. ہوائیں آ کے اسے اڑا دیتی ہیں. پھر اولاد کو یہ بھی نہیں یاد ہوتا کہ ہماری ماں کہاں دفن ہے، تو کبھی یہیں کہیں قبر تھی اب مٹ گئی، یہیں کہیں ابا مرحوم سے اب پتہ نہیں کہاں ہے، اور قبر پہ قبر چڑھی. پھر ایک دور اور آتا ہے، ہوائیں چلتی ہیں، نشان ہی مٹا دیتی ہیں. پھر ایک اور دور آتا ہے، زمین اوپر سے نیچے چلی جاتی، نیچے سے اوپر آتی ہے، اور وہ جو کسی قبر کی گوشے میں اس کی ہڈیوں کا ایک برادہ پڑا ہوا تھا، برادہ اس کو ہوا اڑا کے اس طرح کائنات میں بکھیر دیتی ہے جیسے یہ کبھی اس کائنات میں بکھرا ہوا تھا. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. وہ دن تجھے یاد ہیں جب تو کچھ نہ تھا. ہوا کے ذرات میں، سورج کی کرنوں میں، اور چاند کی چاندنی میں تو پھیلا ہوا اور بکھرا ہوا تھا. اس کو سمیٹ کے غذا بنائی، نطفہ بنایا، انسان بنایا، پھر مٹی میں پہنچایا، پھر اسے برادہ بنایا، پھر زمین کو الٹایا، پھر ہواؤں سے اڑایا، اور پھر اسے اسی کائنات میں گم کر دیا. کیا اس زندگی کے لیے ہم اللہ کو ناراض کریں گے؟ جوانی کتنے سال گزرے گی، کتنے سال یہ گانے سنیں گے، کتنے سال یہ اللہ کی نافرمانی کریں گے، کہ وقت کتنا ہے. ادھر آئے اور اٹھ کے چلے گئے. آج بارات جا رہی ہے اور کل اسی کا جنازہ جا رہا ہے.